अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सटसुरा के साथ मैं हूं आपके मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। नाज़रीन, आज का मौजू हमारे लिए बहुत ही अहम है। आज 26 जनवरी भारत का यौम जमहूरिया, लेकिन मकबूजा कश्मीर या जहाँ कहीं भी कश्मीरी रहते हैं या मुल्क भर की अगर हम बात करें, दुनिया भर की बात करें, तो यौम स्याह के तौर पर आज सरापा एहतजाज है। भारत की अगर हम बात करें तो 1947 से लेकर पाकिस्तान बनने के बाद से लेकर उसने कभी पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम ही नहीं किया और 1947 से अब तक के जो उसके घिनौने उसका जो रूप है, उसके जो जराइम उनको छुपाने के लिए गलत मालूमात का वो सहारा लेता है। इसके साथ साथ आज हम बात करेंगे कि भारत जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ करता आ रहा है हमेशा से और अपने आप को एक वादों में और मुआदों में जो बेहतर साबित करने की कोशिश करता है, उसमें भी नाकाम रहा है। उसके जो वादे हैं, जो मुआहदे हैं, जो उसके आइन हैं, वो आए दिन गलत साबित होते हुए दिखाई दे रहे हैं। किस तरह से अगर हम मकबूजा कश्मीर की बात करते हैं तो निहत्ते कश्मीरियों पे किस तरह से वो आए दिन जुल्म ढाता हुआ दिखाई देता है। उसका जो एक घनौना चेहरा है वो सबके सामने जो है वो बेनकाब हो रहा है। इसके बावजूद भारत अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। तो आज हम बात करेंगे हमारे पॉलिसी मेकर्स इसमें क्या किरदार अदा कर रहे हैं और आए दिन जो भारत अपने जो वादे हैं उनकी खिलाफ वर्जी कर रहा है, जो मुआहदे हैं, जो आइन है उनकी खिलाफ वर्जी करते हुए दिखाई दे रहा है। आखिर कब तक ये सिलसिला उसका जारी रहेगा? पॉलिसी मेकर्स किस तरह से इसको कंट्रोल कर रहे हैं, इस पे आज हम बात करेंगे। स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ होंगे, उनका तारुफ करवाने से पहले हम बढ़ेंगे आज के वेदर की जानिब कि आज का मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 16 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 4 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं लाहौर का, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 16 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 4 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं कराची का, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 24 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 12 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए पेशावर की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 16 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 2 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं कोयटा का, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 11 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 0। कुछ बात हो जाए गिलगित बल्तिस्तान की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा -15 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम -24 डिग्री सेंटीग्रेड। आखिर में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 14 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जो वेलकम बैक नाज़रीन, ये जानी आपने मौसम की सूरत हाल। हमेशा जहां हम बात करते हैं बदलते मौसम से आप लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, ज़िंदगी के मौसम को बदलने की भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। और आज का मौजू हमारा यकीनन इस पर डिस्कस करना, इसको चेंज करना, इसके अंदर जो मसाइल हैं, जो दरपेश हैं, जो इतने अरसे से, इतने सालों से चलते आ रहे हैं मकबूजा कश्मीर के भारत की जानिब से, उनको डिस्कस करना, उनको हल करने की ज़रूरत है। तो बढ़ते अपने स्टूडियो में मौजूद मेहमानों की जानिब उनका तारुफ करवाते हैं ताकि जल्द से जल्द अपने आज के मौजू पे इन डिटेल गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज़ किया जाए। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप माहिर तालीम हैं, प्रोफेसर डॉक्टर आमना महमूद साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपको जी। उनके साथ तशरीफ़ फरमाएं आप माहिर कानून हैं, अतीक रसूल साहब। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी खुशामदीद कहेंगे। आप मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। और नाज़रीन, आज के मौजू पे अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें कि भारत का तो आज यौम जमहूरिया है, लेकिन कश्मीरी हज़ार जो हैं वो यौम स्याह के तौर पे आज का दिन मना रहे हैं। तो अगर आप कश्मीरियों के साथ यौम यकजहती का इजहार करना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें, लाइव कॉल कीजिए, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। इसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हो, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहते हो, नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं जी। प्रोफेसर डॉक्टर आमना महमूद साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। भारत का यौम जमहूरिया 26 जनवरी और जो कश्मीरी हैं, मकबूजा कश्मीर के जहाँ कहीं भी कश्मीरी बसते हैं, वो यौम स्याह के तौर पर आज सरापा एहतजाज हैं, क्या कहती हैं? Thank you for inviting me always, or it's always been a pleasure to sit with you and discuss, क्योंकि
اگر جب ہم انڈیا کی بات کرتے ہیں تو ایک بات میری ذہن میں آتی ہے کہ کیونکہ وہ ہمارا دشمن ہے اور وہ اسٹیبلش دشمن ہے، اور ہم نے تو شاید ڈکلیئر نہیں کیا کہ وہ دشمن ہے، لیکن انہوں نے تو یہ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. اور تقریباً 54 پاکستان اسٹڈی سینٹر ہیں جو انہوں نے بنائے ہوئے ہیں، جو پاکستان کو اسٹڈی کریں اور کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کہاں کہاں پہ سورش برپا کی جا سکتی ہے اور کہاں کہاں سے پاکستان کو ذکر پہنچائی جا سکتی ہے. لیکن ہمارے لحاظ سے انڈیا کا امن اور انڈیا کی سلامتی بہت امپورٹنٹ ہے، اس لیے کہ یہ جو امن ہے یہ بھی انوائرمنٹ کی طرح ہوتا ہے، وائبس کی طرح آتا ہے. آپ دیکھیں اگر آپ کے ہمسائے میں سکون امن نہیں ہے تو آپ بھی ڈسٹرب رہتے ہیں نا. اور پھر دوسرے انڈیا کے ساتھ تو یہ بڑا مسئلہ ہے کہ انڈیا کے جب انٹرنل میٹرز ان کے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں تو وہ اس کو پھر انٹرنیشنلائز کر دیتے ہیں، یعنی پاکستان کے ساتھ بارڈر کھول دیتے ہیں، جنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس لیے یہ صورتحال جو ہے ہمارے لیے اٹس اے سیریس میٹر آف کنسرن، جو میں اس پہ بات کرنا چاہتی ہوں. جو آپ نے سوال کیا دیٹ از ویری ریلیونٹ کہ آج یوم جمہوریہ ہے انڈیا کا، جس دن انہوں نے اپنا کانسٹیٹیوشن نافذ کیا. انہوں نے بتایا کہ ہم ایک سیکولر اسٹیٹ ہیں، اور انہوں نے بتایا کہ جو انڈیا میں رہنے والے ہیں وہ تمام انسان ہندوستانی ہیں، ٹھیک ہے، اور ریگارڈلیس آف دیئر کاسٹ، کریڈ، ریلیجن، جو کہ انہوں نے پاکستان کے نظریے کو چیلنج کیا کہ وہ ہم جو ہے اس پہ بلیو نہیں کرتے کیونکہ ہم تو سب ہندوستانی ہیں. اور جو گاندھی فرماتے تھے کہ یہ جی مدر انڈیا ہے، ہم سب اس کے بیٹے ہیں. تو اس دن انڈیا نے آفیشلی، کیونکہ کانسٹیٹیوشن اس جو لائر ہیں ہمارے جو بھائی بیٹے ہیں یہ بتائیں گے کہ کتنا امپورٹنٹ ہے کانسٹیٹیوشن کسی کنٹری کے لیے. تو وہ ایک سپریم لا ہے جو کسی کنٹری کے پولیٹیکل سسٹم کو، اکنامک سسٹم کو، سوشل سسٹم کو ایک بیسس پرووائڈ کرتا ہے، بنیاد کی حیثیت رکھتا ہے. آپ نے اپنی بنیاد میں ڈکلیئر کیا کہ تمام جو ہندوستانی ہیں وہ کسی بھی مذہب کے سے بالاتر ہو کے ان کے ایکول رائٹس ہیں. اور ایکول رائٹس جو ہیں وہ صرف اکنامک رائٹ یا سوشل رائٹس نہیں ہوتے، وہ پولیٹیکل رائٹس بھی ہے. رائٹ ٹو ایفیلیشن، رائٹ ٹو ووٹ، اور پھر آپ کی جو بیسک ہیومن رائٹس ہیں ان کی پروٹیکشن، یہ سارے آپ کے رائٹس موجود ہیں اس میں. آپ نے ڈکلیئر کر دیا، آپ کا کانسٹیٹیوشن اس دن کہہ رہا ہے. اور اس کے بعد آپ کی جو پریکٹیکل پکچر یہ ہے کہ نہ صرف مسلمان بلکہ دلت، بلکہ جو سکھ ہیں اور کرسچن، وہ سب کے سب بیک آواز اس وقت انڈیا میں اپنے آپ کو ایلینیٹڈ فیل کر رہے ہیں، اس لیے کہ ان کے بیسک ہیومن رائٹس وائلیٹ ہو رہے ہیں. اور بیسک ہیومن رائٹس ہی صرف وائلیٹ نہیں ہو رہا، رادر ان کا سروائیول جو ہے اس وقت چیلنجڈ ہے. تو جو کشمیری ہیں ان کا تو بنتا ہے نا، کیونکہ کشمیریوں کا تو سٹیٹس انڈین کانسٹیٹیوشن کے اندر اسپیشل سٹیٹس تھا. مودی گورنمنٹ نے آ کے اس کو سنگل ہینڈڈلی ریووک کر دیا، اور اس میں کشمیریوں سے بہت کوئی بھی انپٹ نہیں لی. حالانکہ اس والے سٹیٹس میں جو انہوں نے اپنے کانسٹیٹیوشن میں اسپیشل سٹیٹس کشمیر کو دیا تھا، اقوام متحدہ بھی ایک گارنٹر تھا، ٹھیک ہے. جو اقوام متحدہ کی ریزولوشنز ہیں وہ ساری انٹیکٹ ہیں، سٹل موجود ہیں، اور ان کو ریووک نہیں کیا گیا. اس کے لیے بھی نیشنل جو یو این سیکیورٹی کونسل کو ایک دن بیٹھ کے ان ساری قراردادوں کو نلیفائی کرنا پڑے گا اگر وہ موجود نہیں ہے تو وہ بھی ایک پارٹی تھے، اور کشمیری themselves a پارٹی ہیں، کیونکہ کوئی خطہ زمین نہیں ہوتا، بلکہ وہ انسان ہوتے ہیں، آبادی ہوتی ہے، لوگ ہوتے ہیں، ان کی فیلنگز اور سینٹیمنٹس ہوتے ہیں، ان کا رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن ہوتا ہے. اور انڈیا نے سنگل ہینڈڈلی 370 کو ریووک کر دیا، اپنا ہی کانسٹیٹیوشن وائلیٹ کیا نا. اس کے بعد جو انہوں نے سٹیزن شپ ایکٹ پاس کیا ہے وہ بھی ان کے اپنے کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن ہے، اس لیے کہ ان کا کانسٹیٹیوشن تو ہر دھرتی ماتا کے سپوت کو یہ حق دیتا ہے کہ وہ انڈین نیشنل ہے. تو جو اس وقت صورتحال ہے، احتجاج تو ایک سمبولک ہے، لیکن کشمیریوں کا ابھی دیکھیں سکھوں کی بھی ڈیمانسٹریشنز ہو رہی ہیں آج کل، جو کہ پارٹ آف ہندو کمیونٹی تھے پہلے. تو انڈیا کی صورتحال اس وقت ان کے اپنے کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن ہے، اور اگر آج وہ 26 جنوری کو منا رہے ہیں تو ان کو اس پہ خود سوچنا چاہیے. ایگزیکٹلی، ان کو خود سوچنا چاہیے. آپ کی بات کو مزید بھی آگے بڑھائیں گے، چونکہ ایک بریک کی جانب
नाज़रीन सचरा में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पे इन डिटेल गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। 26 जनवरी भारत का यौम जमहूरिया और कश्मीर जो है मकबूजा कश्मीर जो है वो इसको यौम स्याह के तौर पे मना रहे हैं, सरापा एहतजाज हैं। अगर आज के मौजू पे आप हमें ज्वाइन करना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें, लाइव कॉल कीजिए, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद हैं। जी अतीक रसूल साहब आपकी तरफ आते हैं। भारत का तो आज यौम जमहूरिया है, लेकिन अगर देखा जाए जिस तरह से उसने भारत ने इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी की, मकबूजा कश्मीर के हवाले से वो यौम स्याह के तौर पे आज मना रहे हैं, बल्कि पूरे मुल्क में या पूरी दुनिया में देखा जहाँ जहाँ कश्मीरी बसते हैं वो आज के दिन सरापा एहतजाज है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सो कॉल्ड लार्जेस्ट डेमोक्रेसी जो है वो इंडिया खुद को कहता है। आप देखें कि जब से उनका ये आइन नाफिज हुआ है जी, इसकी 25 चैप्टर्स 470 इसकी सेक्शंस हैं। इसमें बेसिक एक बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है फंडामेंटल राइट्स का। हाँ आइन जो है वो बेसिक, जिस तरह मैं भी फरमा रही थी कि बेसिक जो आपका सिस्टम रन करने का जो जिसमें ज़ाब्ता जो है वो आप तैयार कर लेते हैं, वो आइन है। हाँ उसी से फिर आपके तमाम कवानीन जो है वो आप निकालते हैं और बनाते हैं और पूरा सिस्टम चलाते हैं। हाँ उसमें जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो आप यूँ समझ लें चैप्टर होता है वो आपका फंडामेंटल राइट्स का आपके शहरियों से मुतालिक होता है। एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसा। आपके शहरियों का राइट टू लाइफ है, उनका फ्रीडम है रिलीजन के हवाले से, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है, उनका राइट टू इंफॉर्मेशन है। वो किसी के साथ पॉलिटिकली पार्टी को ज्वाइन करना चाहते हैं, अपनी पॉलिटिकल पार्टी वो बनाना चाहते हैं, मजहबी तौर पर वो कैसे अपनी ज़िंदगी को गुजारना चाहते हैं, बिल्कुल वो सारी चीज़ें उसमें जो है वो उनकी मेंशन कर दी जाती हैं। और फिर उनको प्रोटेक्ट करने के लिए रियासत जो है वो अपने इदारों का और उनके ज़रिए जो उसके कवानीन बना रखे हैं उनका सहारा लेती है। अब इंडिया की सूरत हाल आप देखें जी, कि इंडिया में जो शहरी हैं सिवाय उनके कि जो एक्सट्रीमिस्ट हिंदू हैं उनके अलावा आप किसी की भी आप ज़िंदगी की गारंटी नहीं दे सकते। एग्जैक्टली, मतलब चाहे अदर वो बाकी ईसाई जितने भी हैं। मज़ाहिब के लोग जी, हैं बिल्कुल। उनके हकूक़ पामाल हो रहे हैं। देखें कोई भी आप हिंदू एक्सट्रीमिस्ट के अलावा और उसमें भी जो बेसिकली जो ब्राह्मण एस्टेब्लिशमेंट है वो सारी इसमें इन्वॉल्व है। जो उनके निचली ज़ात के हिंदू हैं, दलित का जिस तरह जिक्र हो रहा था, आप सिखों का जिस तरह से जिक्र हो रहा है, जिस तरह से ईसाइयों का जिक्र हो रहा है, जिस तरह से मुस्लिम्स का जिक्र हो रहा है, तमाम को अब देखें 19 लाख जो वहाँ पर मुस्लिम आबादी है वो जो सिटीजनशिप एक्ट है उसमें वो तरमीम करके उनको तमाम को कैद खानों में जो है वो उन्होंने बंद कर दिया है। अब वो उनकी जो तमाम जो राइट्स हैं बेसिकली जो ये सो कॉल्ड इनका कॉन्स्टिट्यूशन है जो इन्हें गारंटी करता है वो तमाम उनसे उन्होंने छीन लिए हैं। ये सूरत हाल इंडिया में चल रही है और ये मुसलसल चल रही है। अब आरएसएस की सोच है, हिंदुत्व की जो सोच है, जो एक्सट्रीमिस्ट हिंदू हैं बेसिकली अब वो तमाम जो है वो लीड कर रहे हैं। उनके माइंड में सिर्फ एक ही बात है कि यहाँ पर सिर्फ हिंदू है जिसको जीने का हक है, हिंदू है जिसको हुकूमत करने का हक है, हिंदू है जिसे हर लिहाज से डोमिनेट करने का राइट है। हाँ। तो ये सूरत हाल इंडिया में अभी से नहीं है, ये शुरू से चलती चली आ रही है। अच्छा, ये सिर्फ इंडिया तक या उस टेरिटरी के अंदर लिमिटेड भी नहीं है। कश्मीर पे जो कुछ उन्होंने किया, फिर जो इंडिया के साथ जो ममालिक हैं, जो हमसाया चाहे वो ममालिक चाइना है, चाहे वो नेपाल है, चाहे वो श्रीलंका है, बांग्लादेश, चाहे वो श्रीलंका, पाकिस्तान पाकिस्तान, बिल्कुल। सबके साथ इंडिया जो है वो मुसलसल एक ही तरह का रवैया उसने रखा हुआ है। चाइना के साथ उनकी लड़ाई चल रही है, श्रीलंका के हम जो कुछ उन्होंने किया अंदर वो भी सूरत हाल सबके सामने है, नेपाल के साथ जो कुछ हो रहा है, फिर पाकिस्तान के साथ, तो पाकिस्तान को तो मुसलसल उन्होंने जो है वो जिस तरह डिक्लेयर कर दिया पाकिस्तान उन्होंने तो वजूद तस्लीम ही नहीं किया पाकिस्तान को 1947। अब आप देख लें कि ये सारी सूरत हाल बेसिकली इंडिया जो कुछ कहता है या उसका जो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है उसके अगेंस्ट है। तो ये सूरत हाल जो है वो इंडिया के अंदर जारी है। अब ऐसी सूरत में कौन इंडिया को रोके और कौन उन्हें ये पढ़ाए कि आपका ये जो आर्टिकल आपने जो है वो 470 आर्टिकल्स इस आइन के अंदर रखे हैं जिसको आप जो है वो 72वां साल आप आज उसको डेमोक्रेसी के तौर पे आप जो जमहूरिया के तौर पे बना रहे हैं। क्या आपको कुछ थोड़ी सी शर्म, कुछ थोड़ी सी हया कुछ है कि आप ये क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं, बिल्कुल। आपका आइन क्या कह रहा है और आप अमली क्या करके दिखा रहे हैं? प्रैक्टिकली आप जो है वो क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं? फिर कश्मीर की सूरत हाल आप देख लें। कश्मीर का जिस तरह से अपने ही आइन की जो वायलेशन है उन्होंने की है, आर्टिकल 370 का जो जिक्र किया, आर्टिकल 35A का जो जिक्र किया, उसको जो है वो इन्होंने आप यूँ समझ लें कि पैरों तले रोन दिया, अपने ही आइन को पैरों तले रोन दिया। उनकी सुप्रीम कोर्ट सोई रही, उनकी पार्लियामेंट सोई रही,
ان کا جو ان کے جو پولیٹیکل جو آپ یوں سمجھ لیں اپوزیشن کی جماعتیں ہیں وہ سوئی رہیں. ایک طرف تو ہم شاید یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو سوئی رہیں, دوسری طرف شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ سہمی ہوئی ہیں. جو ہندوتوا اور جو RSS کے اور جو ایکسٹریمسٹ ہندو ہیں ان سے وہ دبی ہوئی ہیں. ان کی جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں شاید ان کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ اس کے حوالے سے بات کر سکیں. اچھا, ناگالینڈ کی ہم بات کریں, سکھوں عیسائیوں کی بات کریں, اس سلسلے کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں جو بھارت کی جانب سے اتنے جو ایک مظالم دیکھنے میں آ رہے ہیں, جو حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں, کیا کوئی بھی اس پہ بولنے والا, آواز اٹھانے والا, یا لوگ جو ادر ممالک ہیں انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لی, کوئی ایکشن نہیں ہے اس کا؟ یہ ایک بڑا افسوسناک پہلو ہے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے. آپ دیکھیں امریکہ ہے, یورپ ہے, برٹش کی طرف سے کچھ تھوڑی سی ایک وہ کچھ رپورٹس آئی ہیں, کچھ انہوں نے اس پہ ابھی کا بات کی ہے, لیکن وہ بڑا آٹے میں نمک کے برابر بھی شاید اسے نہ ہو. لیکن میرا جو خیال ہے کہ شاید ایسا لگتا ہے کہ ان کی جو یہ خاموشی ہے یہ ایک طرح سے انڈیا کو سپورٹ کر رہی ہے. ہیں تو اکنامک بیسیکلی انٹرسٹ جن کو وہ دیکھ کے, آپ دیکھیں نا بڑے بڑے ممالک جن کا آپ ذکر کر رہی ہیں وہ اسلحہ ان کو سیل کر رہے ہیں. لاسٹ ایئر جو ہے وہ $73 ملین انہوں نے اسلحہ خریداری میں خرچ کیے ہیں. پچھلے 10 سالوں میں 24% انکریز ہوا ہے انڈیا کی جو اسلحہ کی خریداری کی صورتحال ہے. تو یہ انہی ممالک سے خرید رہے ہیں. وہ کب اس کو کہیں گے؟ آپ UN کی جو چارٹرز آپ نے دیکھیں, ریزولوشنز کا ذکر کیا UN کی, وہ تمام بیسیکلی جو ہے وہ اس پہ فوکس کرتی ہیں کہ کشمیریوں کو ان کا جو استصواب رائے کا حق ہے, رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن, وہ دیا جائے, لیکن نہیں دیا جا رہا. نہرو نے جا کے سب سے پہلے دروازہ کھٹکھٹایا تھا UN کا, اب وہی پیچھے بھاگ رہے ہیں. نہرو صاحب کی جہاں بات کروں تو سکھوں سے بھی جو وعدے کیے تھے کہ آپ کو آپ کے حقوق بالکل اسی طرح تحفظ آپ کو دیا جائے گا, بالکل اسی طرح ہی ہے, لیکن ہو کیا رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں. کچھ بھی نہیں. اب ہونا تو یہ چاہیے UN, اب دیکھیں سب سے بڑا آپ یوں سمجھ لیں کہ قابل اعتماد ادارہ دنیا کی نظر میں, شاید وہ ہم کشمیریوں کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو وہ بھی نہیں ہے, لیکن وہ ان کی طرف سے کبھی کچھ ایسی بات کی گئی ہو, کچھ پریکٹیکلی ایسا کچھ کیا گیا ہو جس پہ انڈیا کو کبھی جو ہے وہ پریشانی ہو یا اس کے پاؤں جلیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. تو یہ بڑی ایک مایوس کن صورتحال ہے. انٹرنیشنل جو ممالک ہیں جو اپنے آپ کو ہیومن رائٹس کے چیمپئنز بیسیکلی کہتے ہیں, ان کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ایگزیکٹلی بالکل. آمنہ صاحبہ آپ کی طرف آتے ہیں, قابل افسوس ریکارڈ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ بھارت کی جانب سے جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں, جیسے عتیق صاحب نے بھی کہا کہ جو ادر ممالک کی جو ہم بات کر رہے ہیں انہوں نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں کیونکہ وہ انڈائریکٹلی سپورٹ کر رہے ہیں بھارت کو, جس کی وجہ سے اس کو ایک شے ملی ہوئی ہے کہ وہ یہ جو سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد پالیٹکس ہے وہ ٹوٹلی چینج ہو گئی تھی. ٹھیک ہے, یورپ نے فرسٹ ورلڈ وار میں, سیکنڈ ورلڈ وار میں جتنی میزریز دیکھیں, جتنی انسانی تباہی ہوئی, انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا, بہت زیادہ فیملی سپلٹ ہو گئیں اور بھی بہت زیادہ, پھر اکنامیکلی بڑا ان کو سیٹ بیک ہوا. پھر یورپ جو ہمیشہ سے اپنے آپ کو بڑا مائٹی سمجھتا تھا, ان کو امریکہ کی سبارڈینیشن ایکسیپٹ کرنی پڑ گئی. مارشل پلان ایڈ تھا اور ایڈ از نیور وداؤٹ کنڈیشنز. تو اس کے بعد سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد یہ طے کر لیا گیا الائڈ پاورز کی طرف سے کہ ہم جو ہمارا جو بیٹل گراؤنڈ ہے وہ یورپ اور امریکہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, تو وہ ساری دنیا میں پراکسیز کھیل رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور جو عتیق بات کر رہے ہیں اور آپ کر رہی ہیں یہ بالکل ویلڈ ہے کہ اکنامک انٹرسٹ ہیں اور وہ ان کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں, لیکن بات اس سے زیادہ ہے نا. وہ یہ چاہتے ہیں کہ جہاں پہ بھی ان کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے وہ ان کے الائز کریں اور وہ ان کو ایڈ دیتے ہیں یا سپورٹ کرتے ہیں. اس وقت انڈیا جو ہے وہ سینٹر آف انٹرنیشنل پالیٹکس ہے, اس لیے کہ دنیا دوبارہ کولڈ وار کی طرف جا رہی ہے, اور چائنا رائزنگ چائنا ہے. چائنا اکنامکلی تو رائز لے ہی گیا ہے, لیکن اب انہوں نے جو ریہیبلیٹیشن آف دیئر پیپلز ریپبلک آرمی کی ہے, تو اب چائنیز آرمی ایک ڈیولپنگ کنٹری کی آرمی نہیں ہے. دیٹ از گوئنگ ٹو بی اے سپر پاور آرمی. اور انڈیا کو انہوں نے ایک جھلک دکھا بھی دی ہے کہ جس قدر ہیوملیشن انڈیا کو فیس کرنی پڑی ہے کہ مودی صاحب نے کہا کوئی وار ہی نہیں ہوئی, کوئی اسکرمش ہوئی ہی نہیں ہے, اس لیے کہ they were not able to face. وہ تو چائنا نے وہ فلمیں ریلیز کی تو پتہ چلا کہ ان کے فوجیوں کو کیسے مارا جا رہا تھا, فزیکلی ڈریگ کیا جا رہا تھا اور واپس انڈین ٹیریٹری میں لا کے پھینک دیا انہوں نے. تو امریکہ یہ چاہتا ہے کہ انڈیا ویسے ہی فرنٹ لائن سٹیٹ بن جائے جیسے کہ ہم 70s میں اور 80s میں اور اس کے بعد پچھلے 2 ڈیکیڈز میں تھے. اور مودی صاحب اپنی جو ساری انٹرنل
irrational اور discriminatory policies کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے چاہتے ہیں کہ انٹرنیشنل لیجیٹیمیسی مجھے مل ہی رہا ہے نا، اور میں اندر جو مرضی کرتا رہوں. اور یہ بھی صحیح بات ہے جو عتیق نے ابھی پوائنٹ آؤٹ کی تھی کہ ہندوتوا کوئی نیا فنومینا نہیں ہے. دیٹ واز فنومینا آف 19th century. جس وقت انہوں نے کم بیک ہوم شروع کی تھی نا تحریک راشٹریہ سیوک سنگھ وغیرہ، اور جو ابھی بھی چل رہی ہے. آگے بڑھائیں گے چونکہ ایک بریک کی جانب ہم بڑھنے، بریک کے بعد آپ کی بات کو کنٹینیو کرتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ایک دفعہ پھر سے اب تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ ان ڈیٹیل گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، 26 جنوری یعنی بھارت کا یوم جمہوریہ، اور کشمیر اس کو یوم سیاہ کے طور پر منا رہا ہے. بھارت انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرنے والا سب سے بڑا ملک. کوئی شک نہیں کہ بھارت کے جو پروپیگنڈے ہے، جو بھارت کی چالاکی ہے، جو مظالم ہے، وہ حد سے بڑھتی جا رہی ہے. اگر آج کے موضوع پہ آپ ہمیں جوائن کرنا چاہیں، لائیو کال کے جوائن کر سکتے ہیں، نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے. جی، ہم نے سب بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے گفتگو کی جا رہی تھی کہ جو قابل افسوس ریکارڈ دیکھنے میں آیا، جس طرح وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، آپ بیان فرمائی تھی، کنٹینیو کیجیے. جی، میں یہ بات کر رہی تھی کہ جیسے عتیق صاحب نے ریفر کیا تھا کہ آر ایس ایس اور ہندو ایکسٹریمزم اور بی جے پی یہ کوئی نیو فنومینا نہیں ہے. ان کے نام بدل گئے ہیں اور آرگنائز زیادہ ہو گئے ہیں اور فور فرنٹ پہ آ گئے ہیں. پہلے یہ سیاست پہ نہیں، سوسائٹی پہ کام کر رہے تھے، اور یہ 19ویں صدی میں انہوں نے یہ شروع کیا کم بیک ہوم کی تحریک کے جو ہندوازم سے کنورٹ ہو کے کسی اور مذہب میں چلا گیا ہے وہ اپنے گھر واپس آ جائے. اور اس کے لیے انہوں نے خود ہی مطلب بائی فورس آپ کو کنورٹ کر لیا جائے گا، اور سنگٹن کی تحریکیں شروع کی. شاید انہی کی وجہ سے مسلمان اتنے انسیکیور ہو گئے کہ ہمیں پاکستان بنانے کی ضرورت پڑی. ورنہ آپ اگر برصغیر میں مسلمانوں کی سٹرگل دیکھیں تو 1930 تک قائد اعظم مسلسل اس کوشش میں تھے کہ کوئی یہ سیف گارڈ پرووائڈ کرنے مائنورٹی کو تو ہم ان کے ساتھ رہنے کو تیار ہیں نا، اور ہم مل کے انگریز کے خلاف سٹرگل کریں گے. لیکن اس کے بعد یہ کلیئر ہو گیا نہرو رپورٹ سے کہ وہ کسی بھی طرح کسی مائنورٹی کو اکوموڈیٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. اور جو ہم اس کے بعد بات کر رہے تھے کہ گاندھی صاحب نے گول میز کانفرنسز میں یہ اس بات پہ ہٹ دھرمی کا اس قدر مظاہرہ کیا کہ برٹش گورنمنٹ کو خود ہی کمیونل ایوارڈ دینا پڑ گیا کہ انہوں نے کہا جی ہندوستان میں تو صرف ایک ہی قوم ہے اور یہ مذہب قوم کی بنیاد ہی نہیں ہے. تو اب آپ دیکھیں کہ مذہب قوم کی بنیاد نہیں ہے تو یہ آر ایس ایس کیا ہے. اور یہ نہیں ہے کہ کانگریس کی گورنمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ سیکولر تھی، لیکن ایٹ لیسٹ وہ کریکٹر میں سیکولر تھی کہ وہ کانسٹیٹیوشن کو اوبے کرتے تھے اور اس کو اون کرتے تھے. اور لیکن ان کے ہی دور میں یہ آر ایس ایس فنومینا اتنا زیادہ پرموٹ ہوتا رہا کہ نہ وہ اس کو روک سکے نہ انہوں نے اس کے لیے کوئی کوشش کی. اور جو اس وقت کی صورتحال ہے وہ بالکل کلیئر ہے کہ جو بچر آف گجرات ہے وہ وزیر اعظم ہے. اور جو ہم ابھی بات کر رہے تھے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اس پہ بات کیوں نہیں کرتی، تو انٹرنیشنل کمیونٹی نے اسی بچر آف گجرات کے امریکہ پہ، یورپ پہ ٹریول پہ پابندی لگائی ہوئی تھی جس وقت یہ وزیر اعظم بنا ہے. لیکن جب وہ وزیر اعظم بن گیا تو وہ جو جس انٹرنیشنل پولیٹکس کو میں ریفر کر رہی تھی اس میں وہ ان کا ایک مہرہ بن گیا نا. اب اگر مودی صاحب یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ اس وقت بہت طاقت کی پوزیشن میں ہے تو وہ مغرب کا صرف ایک مہرہ ہیں، بالکل مہرہ ہیں جو اس ریجنل پولیٹکس میں ان کا پیادہ بنا ہوا ہے اور ان کی طرف سے پراکسی لڑے گا. اور اس کے بعد انڈیا کا بھی وہی حشر کرے گا جو کہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ جس طرح ڈس انٹیگریشن ہونی ہے، کیونکہ انڈیا کی ڈس انٹیگریشن تو ہونی ہے جہاں پہ 22 سیپریشن موومنٹس چل رہی ہوں اور آپ ان کو خود ہوا دیں تو وہ کتنی دیر تک سروائیو کر سکتی ہیں. ابھی آپ تو جو تامل ناڈو کی بات کری تھی وہ تو مسلم میجورٹی ایریا نہیں ہے، لیکن آپ دیکھیں ناگالینڈ کی جو بات کری تھی وہ کوئی مسلم میجورٹی ایریا تو نہیں ہے. تو یہ صرف مسلمان نہیں ہیں، یہ دنیا بھر کی اقلیتیں ہیں. اور جو جتنی اقلیتیں زمین پہ ایگزسٹ کرتی ہیں وہ انڈیا میں بھی رہتی ہیں، یعنی کہ کرسچن بھی رہتے ہیں، جیوز بھی رہتے ہیں، یہ جو دلتس ہیں، دلتس ملٹیپل ہیں کہ وہ کرسچن بھی ہیں، مسلمس بھی ہیں.
اور ان کے کنورٹ ہونے کی ریزن بھی یہی ہے کہ وہ لو کاسٹ ہندو تھے اور ان بیچاروں کا کے اوپر زندگی تنگ کر دی گئی تھی. اور جو ابھی عتیق بات کر رہے تھے کہ یہ صرف برہمن فنامنا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہندو بھی جو اس ایکسٹریمزم میں شامل نہیں ہے وہ نہیں ہے, اس میں وہ محفوظ نہیں ہے انڈیا میں. اگر آپ کبھی اروندھتی رائے کو سنیں تو وہ جس طرح فائرسٹی انسانی حقوق کی بات کرتی ہیں, تو کشمیر میں ہی نہیں پورے انڈیا میں اس وقت جو لہر ہے اور جو ڈسکنٹینٹمنٹ ہے وہ انڈیا کو ڈس انٹیگریشن کی طرف ہی الٹیمیٹلی لے کے جائے گی. بالکل انڈیا کے یہ جو ہتھ کنڈے ہیں ڈیفینیٹلی اسٹارٹ اپ سے چلتے ہیں, اس پہ آگے چل کے عتیق صاحب آپ سے بات کریں گے. آمنہ صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا, وقت دیا. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. جی ویلکم بیک ناظرین. سبسٹرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ ان ڈیٹیل گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ 26 جنوری بھارت کا یوم جمہوریہ, لیکن بھارت جو کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرنے والا سب سے بڑا ملک بن چکا ہے, اس پہ آج ان ڈیٹیل بات کی جا رہی ہے. اسٹوڈیو میں مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں جی نواب احمد رضا قصوری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ سینئر سیاستدان ہیں. السلام علیکم سر, خوش آمدید کہیں گے آپ کو. جی ان کے ساتھ تشریف فرما ہے آپ ماہر قانون ہیں عتیق رسول صاحب, السلام علیکم سر. جی ان کے ساتھ تشریف فرما ہے آپ ڈائریکٹر کرنٹ افیئرز سچ ٹی وی ہیں ندیم حسین صاحب, السلام علیکم سر. آپ کو بھی خوش آمدید کہیں گے. آپ معزز مہمانوں کا بہت شکریہ جی آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین آج کے موضوع پہ اگر آپ ہمیں جوائن کرنا چاہیں, اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں, ہمارے مہمانوں سے کوئی بات کرنا چاہیں, لائیو کال کیجیے, آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اوورسیز پاکستانی بھی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں, اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہوں یا پھر ہمارے مہمانوں سے کوئی بات کرنا چاہتے ہوں. نمبر آپ کی اسکرین پہ دیے جا رہے ہیں. جی نواب احمد رضا قصوری صاحب, 26 جنوری بھارت کا یوم جمہوریہ ہے. بھارت کی اگر بات کریں تو انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرنے والا وہ سب سے بڑا ملک جو ہے وہ اس وقت بن چکا ہے, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں بھارت نے 26 مارچ 1951 کو جو ہے ان کا آئین جو تھا ماض وجود میں آ گیا. جی ہمارا آئین بنا 9 سال کے بعد 23 مارچ 1956 میں. انہوں نے اپنے آئین کے اندر جو تھی جاگیردارانہ نظام جو تھا, ریاستیں تھیں, ساری ختم کر دیں. اس لیے وہاں جمہوریت جو بھی ہے وہ ان کا جو اپنا برائیاں تو اپنی جگہ ہیں, لیکن جمہوریت ان کی somehow or the other چل رہی ہے. وہ اسی وجہ سے کہ وہاں جو کانسٹیٹوئنسیز ہیں وہ پارٹیز کی ہیں, کہ یہ کانگریس کی کانسٹیٹوئنسی ہے, یہ بی جے پی کی ہے, فلاں کی ہے. وہاں یہاں الیکٹیبل کی کانسٹیٹوئنسیز ہیں. کانسٹیٹوئنسی بٹی ہوئی ہیں کہ یہ راؤز کی کانسٹیٹوئنسی, یہ گجروں کی ہے, یہ اپنا جاٹوں کی ہے, یہ رائیوں کی ہے, یہ کشمیریوں کی ہے. مجھے تو پاکستان میں کوئی پاکستان کی کانسٹیٹوئنسی نظر نہیں آتی کہ آپ ہی کہا کہ یہ پاکستان کی کانسٹیٹوئنسی ہے. اینڈ یہاں یہ جو بندہ ہے اپنا یہ پی ایچ ڈی ہے اور اس نے 6 سال سے اس نے سوشل ورک کیا اپنے علاقے میں, آن دی ہیلتھ سائڈ اور ایجوکیشن, اس لیے اس کو لوگ اس کے پیچھے ہیں. نہیں, اس کے پیچھے کوئی نہیں ہے. اور سیاست آپ کی اتنی مہنگی ہو گئی ہے کہ پیسہ پھینک تماشا دیکھ. اب چیز یہ کہ بھارت نے اپنا آئین تو بنا لیا, لیکن بھارت کے جو ڈیزائن تھے فرام دی ویری بگننگ تھی. میں نے ابھی ایک ڈاکومنٹ میں نے ریسرچ کیا ہے اور میں اس کو ٹی وی پر بھی میں نے لے کے آیا ہوں. قائد اعظم کا ڈاکومنٹ ہے اور ہینڈ ریٹن نوٹ ان کا 10 جولائی 1947 کا. اس میں قائد اعظم نے واشگاف الفاظ میں اپنے اس ڈاکومنٹ میں کہا ہے کہ یہ جو پارلیمانی نظام ہے یہ سوائے برطانیہ کے باقی کہیں اس کا سکسیس سٹوری نہیں ہے. اور پھر آگے نیکسٹ پیراگراف میں کہا کہ پاکستان کو جو ہے سوٹ جو کرتا ہے وہ صدارتی نظام ہے, کیونکہ دیٹ از ویری کلوز ٹو دی جینیس آف پیپل آف پاکستان. یہ قائد اعظم کا ہے. اب چیز ہے کہ ملک تو انہیں نے بنایا, تو اب ہم کسی اور اللہ دیتا چراغ دین جو آ کے کوئی
इलेक्ट होके आ जाए या इंटेलेक्चुअल बन के आ जाए तो मैं उसकी बात नहीं सुनूंगा, मैं तो कायदे आज़म की बात सुनूंगा कि बिकॉज ही वॉज नॉट ओनली सिंपली ए पॉलिटिशियन और स्टेट्समैन, ही वॉज ए ज्यूरिस्ट ऑल्सो, ही वॉज द कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर ऑफ ए great repute you see. Exactly. So therefore जब उन्होंने कह दिया कि जनाब हमें सदारती निज़ाम, तो मैं समझता हूँ कि वो जो है एक अटल एक वो फैसला दे गए। लेकिन हमारे यहाँ पार्लिमानी सिस्टम आया थी, वो उसका अंग्रेज़ के यहाँ तो उसका बैकग्राउंड थी 1215 से थी मैग्ना कार्टा से, और मैग्ना कार्टा जो हुआ वो कैसे हुआ कि किंग जॉन जो था इंग्लिस्तान का बादशाह, वो मुहिम जू था और वो अपना चाहता था कि ये तो हमारा आइलैंड है इंग्लैंड, उसी कुछ 2-4 मुल्क भी जो है यूरोप के फतह कर लिए जाएं, तो उसको पैसे दरकार थे टू क्रिएट टू एस्टेब्लिश ए बिगर आर्मी। तो उसने जो नाइट्स थे ब्रिटिश नाइट्स, उनको कहा कि मुझे पैसे दो, तो उन्होंने कहा कि जनाब नहीं, उसी आप जब तक हमें रिप्रेजेंटेशन नहीं देंगे, जब तक हम पैसे नहीं देंगे। वहाँ से एक फ्रेज कॉइन हुई जो कि जमहूरियत की रूह है, और वो फ्रेज क्या है कि नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, ये 1215 में। तो वहाँ उनका तो सिस्टम 1215 से चलता था, यहाँ ये सिस्टम आया तो ये जैसे मैंने बताया गुजरों और राइयों और जाटों में बट गया। सो इट इज़ एन अटर फेलियर, एब्सोल्युटली अटर फेलियर। See, it does not answer. It has, the system has collapsed. Exactly. अब चीज़ ये है कि अब coming back to India थी, देखें इंडिया ने कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया था with the partition of subcontinent. वो उनके लिए अखंड भारत थी और भारत माता उनके लिए एक बहुत बड़ा एक सेंटिमेंट था उनका थी। तो चीज़ ये है कि somehow the other जो टू नेशन थ्योरी आई माज़े वजूद में, और वो बेस्ड ऑन हिस्ट्री, ऑन कल्चर ऑफ इंडिया, पॉलिटिक्स थी। तो इसका एक्चुअली टू नेशन थ्योरी जो है उसका जो कॉन्सेप्ट दिया वो अपना सर सैयद अहमद ख़ान ने दिया। सर सैयद अहमद ख़ान वाज एट वन टाइम वाज एम्बेसडर ऑफ पीस इन सब कॉन्टिनेंट, बट सून ही रियलाइज्ड कि ये जो दो धारे हैं इनका हिंदुस्तान के किसी जगह पर इनका संगम होता हुआ नजर नहीं आता। सो देयरफॉर ही रोट टू वन ऑफ हिज ब्रिटिश फ्रेंड ए लेटर कि मुझे यहाँ जो है ये इनका कोई इत्तेहाद और कोई कोऑपरेशन नज़र नहीं आती। उसको अलामा ने उसको पॉलिश किया। अलामा कोई इंटेलेक्चुअल था, उसने उन्होंने जो खुतबा और अलाहाबाद है वो उसके 2 सेशन हुए। उसी एक तो सेशन उसको अल्लामा इकबाल ने प्रोवाइड किया जिसमें इन्होंने टू नेशन थ्योरी का कॉन्सेप्ट दिया। दूसरा जो था सेशन वो मेरे नाना नवाब मोहम्मद इस्माइल खान who was number 2 man after Qaid-e-Azam in All India Muslim League city. Qaid-e-Azam was the president of All India Muslim League. मेरे नाना जो थे, he was the president of All India Muslim League Action Committee. In that capacity, he was senior to Nawab Liaquat Ali Khan, Secretary General. वो अगर पाकिस्तान आते तो he would have been the first prime minister. लेकिन ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का एक रेजोल्यूशन था कि जो लीडरशिप वहाँ रह जाएगी, they will take care of the Muslims of India. उसी बहुत सारे लोग इधर आ गए, चौधरी खलील रिजवान वगैरह सारे भाग के आ गए, बट नवाब इस्माइल खान did not come. He stayed in India. Now coming to India, अब वो उन्होंने आज तक जो है हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के वजूद से एग्री ही नहीं किया। बिल्कुल जी नवाब साहब, भारत ने कभी भी पाकिस्तान के वजूद से एग्री नहीं किया। आपकी बात को आगे बढ़ाएंगे क्योंकि नवाब साहब ब्रेक की जानिब बढ़ना है। 48 की जंग हुई थी, 65, 71 में गो क्राइसिस वाज आवर ओन कि हमारी बदबख्तियों से हमने मशरक़ी पाकिस्तान के लोगों के अंदर एक सेंटीमेंट ये क्रिएट कर दिया, दे थॉट के वी आर द कॉलोनी ऑफ वेस्ट पाकिस्तान। तो बदकिस्मती हमारी अपनी थी, लेकिन आर बेलिजेंट नेबर इंडिया he took the advantage of that misunderstanding और आधा पाकिस्तान टूट गया। अब बकिया पाकिस्तान। अब चीज़ ये है कि अब इसका जो सेंटीमेंट है उसको मैं क्लोज अप कर रहा हूँ, वो 5 अगस्त 2019 को जो उन्होंने जो 370
of the Constitution 35A, जिसके तहत जो कश्मीर का जो था एक स्पेशल स्टेटस था, क्योंकि इट इज़ ए मैटर विच इज डिस्प्यूटेबल थी अकॉर्डिंग टू द रेजोल्यूशंस ऑफ द सिक्योरिटी काउंसिल। उन्होंने अब ये दोनों को रिमूव करके नाउ दे हैव मेड इट एज ए वन ऑफ द प्रोविंस ऑफ इंडिया, और अपनी इंडियन यूनियन में शामिल कर लिया है। और उन्होंने एक कर्टन टाना हुआ है, और उस कर्टन के पीछे जो जुल्म हो रहा है, उसी गैंग रेप्स हो रहे हैं जी, एग्जैक्टली उन तमाम मसाइलों पे भी नवाब से बात करेंगे, क्योंकि ब्रेक की जानिब हमें बढ़ना है। किसी को आने नहीं दे रहे, ना जर्नलिस्ट को आने दे रहे हैं फॉरेन को, ना डिप्लोमेट्स को, ना ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स को। ठीक है नवाब साहब, आपकी बात को आगे बढ़ाएंगे। ब्रेक की जानिब बढ़ना है, ब्रेक के बाद हम कंटिन्यू करते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पे इन डिटेल गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, यानी कि 26 जनवरी भारत का यौम जमहूरिया, लेकिन भारत इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करने वाला सबसे बड़ा मुल्क बन गया। इस पर आज इन डिटेल बात की जा रही है। अगर आप अपनी राय का इज़हार करना चाहें, हमारे मेहमानों से भी बात करना चाहें, लाइव कॉल कीजिए, आप हमें ज्वाइन कर सकते हो, नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। जी नदीब हुसैन साहब, आपकी तरफ आते हैं। आपकी चूँकि गहरी नज़र है करंट अफेयर्स के ऊपर, अगर हम कश्मीर की बात करें, जिस तरह वहाँ पर कर्फ्यू नाफिज किया गया, जिस तरह वहाँ पर ख़वातीन की इज़्ज़त को पामाल किया जा रहा है, निहत्ते कश्मीरियों पे जो मुजालिम ढाए जा रहे हैं, जो आलमी ताकतों की अगर बात करें तो वो भारत के इस मुजरमाना रवैये के ऊपर खामोश क्यों दिखाई देती है? बयान कीजिए। देखिए, गुजारिश ये है कि एक चीज़ तो तय हो गई कि अगर किसी जगह के ऊपर ये सोच कार फरमा थी, तो आज दो कौमी नज़रिया जो है उसके ऊपर एक मुहर सब्त होती है। और ये बात और इस हकीकत का इदराक जी कायदे आज़म को उस वक़्त हो गया था जब वो इस सफ़र पर निकले थे। दूसरी चीज़ जो है, कश्मीर का मसला यकीनन एक मुतनाज़ा मसला है। ऐदे हाज़र की वो एक सबसे बड़ी जेल है जी। और वहाँ पर आपको जुल्म और बर्बरियत की एक दास्तान दिखाई देती है। हक़ाइक़ जो हैं वो यकीनन इंसानी हकूक़ के जो अलमबरदार हैं उनके चेहरों पर एक शर्मिंदगी और नदामत लाने के लिए काफ़ी हैं। लेकिन असल मसला ये है कि आज हम जिस दुनिया में रह रहे हैं वो मफादात की दुनिया है, वो गर्ज़ की दुनिया है, वो तिजारत की दुनिया है। और जाहिर है जब हम इस रवैयों के अंदर होते हैं तो फिर जो आप बात कर रही हैं कि दुनिया इसके ऊपर बात नहीं करती है, तो दुनिया इसलिए बात नहीं करती है कि भारत के साथ उनके मफादात वाबस्ता हैं, भारत के साथ उनकी बड़ी तिजारत वाबस्ता है, भारत के साथ उनके स्ट्रेटेजिक अगराज वाबस्ता हैं। और ये सूरत हाल जो है ये उनके जो जराइम हैं उनके ऊपर पर्दा डाल देती है और किसी हद तक मौक़िफ़ जो है उसको आगे बढ़ाने में रुकावट का बाइस बन जाती है। दूसरी जानिब हमें ये भी देखना है कि जहाँ भारत जो है वो कश्मीर के अंदर एक जुल्म और इस्तबदाद की एक उसने लहर छोड़ी हुई है, वो सब चीज़ें उभर कर सामने आ रही हैं, चाहे वो बैनुल-अक़वामी मीडिया हो, चाहे वो दीगर प्लेटफॉर्म्स हों। लेकिन हमारा क्या किरदार रहा है, हमें थोड़ा सा इसको भी नज़र डालनी है कि हमने आलमी सतह के ऊपर हम एक कदम आगे दो कदम पीछे की हमने हिकमत अमली अपनाई है। और जहाँ जहाँ आप कभी आप आउट ऑफ बॉक्स सोल्यूशन की तरफ जाते हैं, कभी आप अपना जो एक बुनियादी उसके ऊपर आपका स्टैंड है उससे आप हटते हैं। और जाहिर है कि जब आप यहाँ पे दो वकील बैठे हैं, जब आप बुनियादी स्टांस से हट के दीगर रास्ते तलाश करने की कोशिश करते हैं तो उसके नतीजे में आप अपना केस कमज़ोर करते हैं। और ये जो तरीक़ाकार हमने अपनाया है इससे ना सिर्फ ये कि हमारा केस कमज़ोर हुआ है, दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि हमने अपने आप को मुआशी तौर पर बैनुल-अक़वामी सतह पर गिरवी रख दिया है।
جب آپ کا دامن جو ہے وہ پھیلا ہوا ہے تو پھر آپ نہ نظر سے نظر ملا کے بات کر سکتے ہیں، نہ آپ جو ہے اپنے جو نقطہ نظر ہے اس کو بھرپور استدلال کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں، پھر آپ کی محتاجی جو ہے وہ بھی آڑے آ رہی ہوتی ہے۔ تو ہمیں سب سے پہلے جو جس چیز کی ضرورت ہے وہ اپنا اندر مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے بعد اس مقدمے کو ظاہر ہے کہ آپ جنگ تو اس کے امکانات ہیں نہیں، ایسے ہی آپ اس طرح کی لڑائی اب ہو نہیں سکتی۔ اس کے اوپر اگر آپ نے مذاکرات پہ جانا ہے، آپ نے اس کے اوپر ایک جارحانہ خارجہ حکمت عملی اپنانی ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں نا کہ آپ اقوام متحدہ میں اگر اس صورتحال حالیہ پہ دیکھ لیں، ایک تقریر کر آتے ہیں، اس کے بعد آ کے آپ کا اگلا رد عمل کیا ہوتا ہے؟ جی قوم 1 منٹ کے لیے کھڑی ہو جائے گی، ہر جمعے کو کھڑی ہوگی، ایک جمعہ کھڑے ہوتے ہیں، ختم ہو جاتی ہے کہانی۔ لہٰذا کیا ہم کشمیر کے حوالے سے سنجیدہ ہیں؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے۔ کیا ہم کوئی حکمت عملی اس حوالے سے لے کر چلنے کے لیے تیار ہیں؟ آپ نے کشمیر کمیٹی بنائی ہوئی ہے، ساری اپوائنٹمنٹس آپ سیاسی کر دیتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ کیا ہم نے کوئی جارحانہ حکمت عملی اپنائی ہے؟ کیا ہمیں احساس ہے؟ میں بعض دفعہ پروگرام کرتا ہوں، کشمیری لیڈرشپ کو لیتے ہیں، وہ روتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم آپ کی طرف دیکھتے ہیں، ہمیں آپ سے وہ رد عمل ہی نہیں ملتا جس کی ہم توقع کر رہے ہیں۔ تو کم از کم آپ خارجہ پالیسی کی سطح تک، آپ جو آپ نے کہا ہے کہ ہم سفارتی اخلاقی مدد کریں گے، آپ اس حد تک تو اس کے اوپر کر سکتے ہیں۔ ایک اس قدر بھیانک صورتحال ہے کشمیر کی، جس طریقے سے ظلم اور بربریت کی داستانیں وہاں رقم کی جا رہی ہیں، پیلٹ گنز چل رہی ہیں، نوجوانوں کو شہید کیا جا رہا ہے، قبرستان جو ہے، قبرستان شہداء جو ہے وہ اب کدھر جا رہا ہے؟ 1 لاکھ سے زائد کشمیری جو ہیں وہ اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر چکے ہیں۔ اس وقت یہ سب سے بڑا انسانی المیہ ہے، اور اگر آپ انسانی المیہ کی حیثیت کو بطور انسانی المیہ اجاگر نہیں کر پا رہے اور دنیا کو یہ باور نہیں کر پا رہے، تو ہمیں پھر we have to give it انٹروسپیکشن کی کیا خرابی ہے۔ ایگزیکٹلی، سوچنے کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے۔ عتیق صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، بھارت کی بات کریں، ہمیشہ سے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی انہوں نے کی، بین الاقوامی اصولوں کی جو ہے وہ خلاف ورزی کرتے ہوئے دکھائی دیتے، تو کہیں نہ کہیں آپ کیا سمجھتے لگ رہا ہے کہ اب جو علاقائی امن ہے اس کو بھی خطرہ لاحق ہو رہا ہے بھارت کی وجہ سے، ان کے اس رویوں کی وجہ سے؟ جی بالکل اسی طرح سے، جس طرح میں پہلے پروگرام کے جو پہلا آفس میں شیئر کر رہا تھا کہ لاسٹ جو 10 ایئرز اس میں 24% جو ہے وہ اسلحے کی خریداری میں انہوں نے اپنا بجٹ انکریز کیا ہے۔ دوسری طرف اگر پاکستان کا سوچیں تو پاکستان کی 1/3 جو خرچ تھا اسلحے کی خریداری پہ وہ کم ہوا ہے، تو پاکستان جو ہے وہ کسی اور طرف سے سوچ رہا ہے اور انڈیا کچھ اور کر رہا ہے۔ لاسٹ ایئر جو ہے وہ $73 بلین انڈیا نے اسپینڈ کیے ہیں صرف اسلحے کی خریداری کے حوالے سے۔ تو بیسیکلی وہ کرنا کیا چاہ رہا ہے؟ جو پچھلے 70 سال میں اپنے ارد گرد جو اس کے ساتھ جو جڑے ہوئے ممالک ہیں، ان کو ہمیشہ سے اس نے اپنی ڈومیننسی شو کرنے کے لیے اور پاکستان کے خلاف جو جنگیں لڑی ہیں، تو یہ صرف یہی کچھ ہے کہ وہ جو یہاں کا امن ہے اس کو ہر وقت انڈیا سے اس وجہ سے خطرہ بہرحال جو ہے وہ لاحق رہتا ہے، اور ابھی بھی یہ سلسلہ اسی طرح سے جاری ہے۔ باقی جو انٹرنیشنل قوانین کے حوالے سے آپ ذکر کر رہی ہیں، اب چونکہ آج جو وہ اپنا جو ڈیموکریسی کے حوالے سے جو دن وہ منا رہے ہیں، جو یوم جمہوریہ منا رہے ہیں، جس آئین کو لے کے وہ چل رہے ہیں، اب اس کی جو فنڈامنٹل رائٹس کا چیپٹر میں نے آپ سے شیئر کیا، پھر دیکھیں اب انٹرنیشنل جو UN کے جو لاز ہیں، جنیوا کنونشن ہے یا UDHR ہے، بیسیکلی جو انسانی حقوق کا چارٹر ہے، بیسک چارٹر، اس کو دیکھیں، کنونشن آن دی رائٹس آف چائلڈ ہے، یا ایون جو خواتین کے حوالے سے سیڈا ہے جس کا انڈیا سگنیچری ICCPR کی اگر ہم بات کریں، تو یہ سارے کنونشنز ہیں جن پہ انڈیا نے سائن کر رکھے ہیں، اور انڈیا یہ دنیا کو باور کرانے کی کوشش کرتا ہے کہ ہم جو ہے وہ انسانی حقوق کے حوالے سے جتنے چارٹر ہم نے سائن کر رکھے ہیں ان کی امپلیمنٹیشن جو ہے وہ ہم انڈیا میں کر رہے ہیں۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ اگر آپ دیکھیں کہ جو ان کا قانون ہے ٹاڈا کا، ٹیریٹری جو ان کا جو ٹیررسٹ اینڈ ڈسٹرپٹیو ایریاز کے حوالے سے، یا جو اسپیشل پاورز ایکٹ ہے آرمی کا ان کا، یا جو دیگر اس طرح کے قوانین ہیں جن کا شیلٹر لے کے بیسیکلی انڈین آرم فورسز جو ہے وہ کشمیر میں ظلم ڈھا رہی ہیں، تو آپ یہ ساری صورتحال دیکھیں اور ان کو اگر آپ ملا کے پڑھیں UN کے چارٹرز کے ساتھ، تو آپ کو ایک صریحاً جو ہے وہ
خلاف ورزی بلکہ دھمکی بھی نظر آئے گی کہ آپ جو ہے وہ جتنے مرضی کنونشنز بنا لیں، جتنے مرضی ٹریٹیز جو ہے وہ ہم سے سائن کروا لیں، ہم نے اپنی مرضی سے قوانین بنائے ہیں اور ان کے شیلٹر کے نیچے جو ہے وہ ہم کشمیریوں کے ساتھ کیا اور انڈیا کے اندر کیا ہم جو ہے ظلم اور بربریت جاری رکھیں گے۔ آپ دیکھیں ویسے تو اگر کسی کو بھی بھارتی حکمرانوں کے وہ دعوے، وہ معاہدے جو ہیں وہ اس پہ عمل درآمد سب نہیں جھوٹ کر رہے۔ ہے، وہ صرف دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے، حقیقت جو ہے وہ بالکل اس سے برعکس ہے۔ آج بھی اجتماعی قبریں جو ہے وہ ملتی ہیں، آج بھی پیلٹ گنز کا استعمال ہو رہا ہے، آج بھی خواتین کے ساتھ جو ظلم اور بربریت ہو رہی ہے، آج بھی کوئی اگر اریسٹ ہو جاتا ہے تو اس کو اپنی بیل کے لیے اس کے پاس یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹا سکے۔ گجرات میں جو کیا گیا، جی بالکل، دیکھیں کشمیر میں ہو یا انڈیا کے اندر ہو، سٹیزن شپ بیسک رائٹ ہے ہر ایک شخص کا، اس کی لائف، اس کا نام، اس کی لبرٹی، اس کا فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ کس کو یہاں پر جو ایکسٹریمسٹ ہندو ہیں اس کے علاوہ یہ سب حاصل ہے؟ ایگزیکٹلی، بالکل۔ اپنے مہمانوں سے ڈیٹیل گفتگو کے سلسلے کو مزید بھی آگے بڑھایا جائے گا، ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ پھر سے اب تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ ہمارا آج کا موضوع جس پہ ڈیٹیل گفتگو کا سلسلہ جاری رہا کہ 26 جنوری جو کہ بھارت کا یوم جمہوریہ ہے، لیکن اس کے باوجود دیکھا جائے تو بھارت کی جانب سے جو انسانی حقوق کی دن بدن خلاف ورزیاں کی جا رہی ہے اور بڑھتی دکھائی دے رہی ہے، اس پہ آج بات کی جا رہی تھی۔ نواب احمد رضا قصوری صاحب، آپ کی طرف آتے ہیں۔ سیاست کی بات کی جب بھارت میں صرف اور صرف کیا ہندوازم کی ہی سیاست رہے گی؟ اس کے علاوہ اور کوئی ان کے پاس ایسی اقلیت نہیں، کوئی ایسا اور کام نہیں جس پہ سیاست کی جائے، صرف اور صرف ہندوازم کے اوپر ان کی سیاست جاری ہے؟ میں تھوڑا سا آپ کے سوال کا جواب دینے کے بجائے میں تھوڑا سا اس پوائنٹ پہ آ رہا ہوں کہ کرنا کیا چاہیے، کیونکہ ندیم حسین کا یہی پوائنٹ تھا کہ نتھنگ از بینگ ڈن۔ میں سمجھتا ہوں جی پرسنلی کہ ایک تو وزارت خارجہ میں ایک ڈیسک ہونا چاہیے، کشمیر ڈیسک، اگر آپ سیریس ہیں، ہیڈڈ بائی اے ایڈیشنل سیکرٹری، اور وہ ڈیسک جو ہے وہ کنٹرول کرے تمام ایمبیسیز کو، اور ہر ایمبیسی جو امپورٹنٹ جگہوں پر ایمبیسیز ہماری لوکیٹڈ ہیں، وہاں ایک کاؤنسلر، ایک سیکشن ہونا چاہیے ہیڈڈ بائی اے کاؤنسلر، کشمیر سیکشن۔ یہ ڈیسک لائے گا، وہ سیکشن لائے گا، اور وہاں امبیسڈر شوڈ سینڈ ایوری منتھ رپورٹ کہ وہ جو سیکشن ہے کشمیر پر جو کام کر رہا ہے اس نے کتنے تھنک ٹینکس کو ایڈریس کیا، کتنی یونیورسٹیز کو ایڈریس کیا، کتنے میڈیا کے لوگوں کو ملا، کتنا اسی بزنس گروپس جو کہ ساؤتھ ایشیا میں آپریٹیو ہیں، وہ دے آر ویری پاورفل بزنس گروپس، ان کے ساتھ کتنا انٹریکٹ کیا، ممبر پارلیمنٹ کے ساتھ، اور وہ رپورٹ باقاعدہ یہاں کے ڈیسک میں آنی چاہیے۔ یہ ایک اسپیکٹ ہے۔ دوسرا اسپیکٹ یہ ہے کہ ایک چیز بابر کر لینی چاہیے کہ یونائٹڈ نیشن از ایٹ دی موسٹ از اے ڈبیٹنگ باڈی، اس کے ہاتھ پلے کچھ نہیں ہے۔ ہاں اگر آپ کرسچن ہیں تو پھر ڈارفور ہے، پھر آپ جلدی فیصلہ ہو جائے گا، اسی چند مہینوں میں ہو جائے گا، لیکن اگر دیز آر مسلم ایشوز ہیں تو پڑے ہوئے ہیں، اسی سرد خانے میں پڑے ہوئے ہیں۔ سو اٹ ہیز ورچولی اٹ ہیز بیکم اے کرسچین باڈی۔ چلیں بات یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن از ایٹ دی موسٹ از اے ڈبیٹنگ باڈی۔ میں سمجھ رہا تھا کہ جب اپنا عمران خان نے تقریر کی تھی اور اس نے 4 پوائنٹ لیے، ویری لاجیکلی ہی ٹوک آل دی 4 points ٹو دی کنکلوژن، اینڈ امپریشن یہ تھا کہ یہ جو کرفیو وغیرہ ہے یہ اگلے ود ان اے ویکس ٹائم اٹ ول بی لفٹڈ، کیونکہ ورلڈ باڈی میں ایک سارے حقائق جو ہیں وہ من اور ان پیش کیے جا رہے ہیں، بٹ رزلٹ ہے کہ آج 2 سال ہو گئے کچھ بھی نہیں ہوا، بلکہ ظلم کی داستان بڑھتی جا رہی ہے، اور اتنا ظلم ہو رہا ہے کہ جس کا اندازہ نہیں ہے۔ ایک چیز بڑی کلیئر ہونی چاہیے اس پاکستان کے فارن آفس میں کہ جو ڈپلومیٹک جنگ کا ریئل بیٹل گراؤنڈ ہے نا جی، وہ واشنگٹن ہے،
जी नवाब से ज़रा बात जल्दी कंप्लीट कर लीजिएगा, चूंकि नदीम वो साहब वॉशिंगटन है, वो जो इंडिया समझे बैठा है, इंडिया बेस्ट ब्रेन्स भेजता है, एम्बेसडर भेजता है वॉशिंगटन में। हमारे एम्बेसडर जो हैं वो सिर्फ एम्बेसी में बैठे रहते हैं, उनका पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ कोई कांटेक्ट नहीं है, और उनकी पूरी इंडियन कम्युनिटी वहाँ ना कांग्रेस है ना बीजेपी है, वहाँ यहाँ जो छोटी छोटी पार्टियाँ हैं वो भी आपको वहाँ नजर आएगी। ठीक है। तो यहाँ फोकस जो है वो पाकिस्तान के नहीं है, और बाकी एम्बेसीज जो हैं दे आर वेरी वेरी डिसकनेक्टेड विद द इश्यूज। नदीम हुसैन साहब आपकी तरफ आते हैं, जिस तरह भारत की जानिब से वादे किए गए, मुआदे किए गए, वो कभी भी वफा ना हो सके, सिखों के साथ जो उनके वादे हुए वो भी वफा ना हो सके, तो क्या सिर्फ ये वादे, ये आइन जो हैं, जो मुआदे किए जा रहे हैं, सिर्फ धोखाधड़ी की हद तक ही ये रहेंगे? देखिए बात यह है, हमें एक चीज़ को समझना होगा। जी। आज भारत का यौम जमहूरिया है, क्या दुनिया अपना इस मुनाफिकाना रवैये पर गौर करेगी? हम नॉन स्टेट एक्टर्स की बात तो करते हैं, आज एक रियासती दहशत गर्द खड़ा हुआ सलामी के चबूतरे पर खड़ा है, और दाएं बाएं उसके दुनिया की कुव्वतें जो हैं वो मौजूद हैं। क्या ये आलमी इस्तेमार का एक मुनाफिकाना चेहरा नहीं है? इंडिया में जो कुछ हो रहा है, अक़लियतें जो हैं हमेशा से बरे सगीर की तकसीम से पहले और बरे सगीर की तकसीम के बाद के हिंदुस्तान में हमेशा जुल्म और इस्तबदाद का शिकार रही हैं, चाहे वो सिख हों, चाहे मुसलमान हों, चाहे शूदर हों, चाहे दलित हों, चाहे खतरी हों, कोई उसमें वो नहीं है। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर क्या हम जब इंतहा पसंदी की बात करते हैं, शिद्दत पसंदी की बात करते हैं, उस पर हमने इदारे बना दिए हुए हैं, हम टेरर फाइनेंसिंग की बात करते हैं, हर असूल, हर प्रिंसिपल पाकिस्तान पे आकर तो लागू हो जाता है, लेकिन एक रियासती दहशतगर्द मुल्क के रियासती दहशतगर्द वज़ीर आज़म के ऊपर कोई कानून या कोई तरीक़ाकार जो है वो लागू नहीं होता, सिर्फ इसलिए कि वो एक बड़ा मुल्क है, वो एक बहुत बड़ी मंडी है, और वो एक बैनुल-अक़वामी सियासत के अंदर एक बड़ा मोहरा है, और आपकी उसको ज़रूरत है। सही। हमारी सबसे बड़ी कमज़ोरी ये है कि हमने खुद को गुज़श्ता 74 बरसों में मजबूत बनाने की बजाय कमज़ोर किया। माली खुद मुख्तारी हासिल करने की बजाय हमने माली ग़ुलामी का रास्ता इख्तियार किया है। हमने इस मुल्क को उन ताकतवर तरीक़ाकार पर इस्तवार नहीं किया कि हम आलमी बरादरी के अंदर अपने मौक़िफ़ को लेकर, जो कि शायद सच्चाई पर मबनी मौक़िफ़ है, उसको हम मौसर अंदाज में पेश कर सकें, हम उसको तक़वियत दे सकें अपनी अंदरूनी स्ट्रेंथ से, और फिर उसको फैला सकें दुनिया भर के अंदर। ये एक ऐसा सिलसिला है कि जो आज की दुनिया, जो मफाद की दुनिया है, जो तजारत की दुनिया है, जहाँ पे ताकत बिकती है, जहाँ पे ज़रूरत का सिक्का चलता है, वहाँ पे आपको अपने आप को उस तरीके से ढालना होगा, वरना हम इसी तरह बात करते रहेंगे। सही होगा। अतीक साहब आपकी तरफ आते हैं, आज की पूरी गुफ्तगू को मद्देनजर रखते आप क्या समझते हैं जी, भारत की जानिब से जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, कैसे इसकी रोकथाम जो है वो मुमकिन हो सकेगी? देखिए, एक तो चीज़ सबसे पहले हम इकोनॉमिक इंटरेस्ट की बात करते हैं, हमें उसको भी मद्देनज़र रखना है, और ख़ास तौर पर अपनी जो आवाज़ और कश्मीरियों की जो आवाज़ है, हम सिर्फ जो है वो हुकूमतों तक या हुकूमत के साथ ही इंटरेक्शन तक महदूद ना रखें, बल्कि हम जो उनके कानून साज इदारे हैं, जो उनके पॉलिसी मेकर्स हैं, जो थिंक टैंक्स हैं, जो अदरवाइज़ प्राइवेट जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं या इस तरह के जो लोग हैं, उन तक अपनी आवाज़ पहुँचाएँ और उनको जो है वो ऊपर लेके आए, ताकि वो अपना प्रेशर बिल्ड करें। हुकूमत कभी भी जिसके इनके साथ इंटरेस्ट जुड़े में कभी बात नहीं करेगी, लेकिन जो वहाँ की आवाम है उन सबको हम जो है वो जगहें दुनिया में बात करें, OIC को प्रॉपर जो है वो एक्टिवेट करें, यूरोपियन के जो वहाँ की जनरल पब्लिक है उसको हम जो है वो उठाएं, तब शायद सूरत हाल कुछ जो है वो बेहतर हो सकेगी। एग्जैक्टली, बिल्कुल। नवाब अहमद रज़ा कसूरी साहब आपका बहुत शुक्रिया, अतीक साहब आपका बहुत शुक्रिया, नदीम हुसैन साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। यकीनन नाज़रीन, आज का मौज़ू हमारे लिए बहुत ही काबिल गौर व फ़िक्र का हामिल है, और आज के इस मौज़ू पे न सिर्फ हमने बात करनी बल्कि एक गहरी सोच रखनी है किस तरह से ये जो भारत की जानिब से एक मुजरिमाना एक जो मुज़ालम ढाए जा रहे हैं
रहते कश्मीरियों के ऊपर या फिर भारत के अंदर जो अदर मज़ाहिब के लोग हैं उनकी जो हकूक़ की पामाली की जा रही है, किस तरह से उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ मुमकिन होगा, इस पे हमें गहरे जो है वो गौर व फ़िक्र की हमें ज़रूरत है। कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी एक नए मौजू के साथ। अभी तक के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।